السلام علیکم فرینڈس، سودابیہ کی ایک مشہور و معروف کمپنی کی طرف سے زبردست نئی جابز آئی ہیں، تو بھائی سیلری پیکج بہت اچھا ہے، تمام ڈیٹیلز آپ کے ساتھ اس ویڈیو میں شیئر کرنے جا رہا ہوں، تو ویڈیو کو مکمل دیکھ لیجیے گا، نئے چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو آل نوٹیفیکیشن پہ سیٹ کرنا ہرگز مت بھولیے گا۔ تو بھائی عید گزر چکی ہے، ابھی آپ جو ہے وہ انٹرویو کل سے اسٹارٹ ہونے جا رہے ہیں، کل سوموار ہے، ٹھیک ہے، تو آپ جو ہے وہ آج چھٹی ہے، کل سے جو ہے وہ دفاتر کھل جائیں گے، آپ وہاں جا کے انٹرویو دیں، ویزا کا پروسیس اسٹارٹ کروا لیں۔ گوگل اوپن کیجیے، یہاں پہ لکھیے علمکیری.com۔ جیسے آپ اوپن کریں گے آپ کے سامنے ہزاروں کی تعداد میں نئی جاب کھل جائیں گی، اور یہاں پہ میں آپ کو دکھا دیتا ہوں، STCC کمپنی ہے، اس کو اوپن کر لیجئے، ٹھیک ہے، اور اس کے بھی انٹرویو 17 تاریخ کو ہونے جا رہا ہے، 14 ہے، کل 15، پرسوں 16، اس اگلے دن 17 تاریخ ہے، ٹھیک ہے۔ یہاں پہ میں آپ کو دکھا دیتا ہوں، یہاں پہ سعودی اور دبئی، یونائٹڈ اسٹیٹ، کینیڈا، بہت سی کنٹری کی جابز اویلیبل ہوتی ہیں، اور یہاں پہ میں آپ کو واٹس ایپ گروپ جوائن کر لیں، واٹس ایپ گروپ جوائن کرنے سے آپ ہی کو فائدہ ہوگا، ڈیلی کی اپڈیٹ واٹس ایپ کے ذریعے ملتی رہیں گی، یہ جابز ہیں، ٹھیک ہے۔ 15 اپریل کو، 16 اپریل کو، 17، مطلب کل سے شروع ہونے جا رہا ہے انٹرویو۔ ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، اس کا نمبر چاہیے تو یہاں پہ وزٹ کریں۔